उमर अयूब, शिबली फराज, जरताज गुल, हामिद रजा को 10-10 साल कैद की सजा। इंसदादी दहशतगर्दी अदालत फैसलाबाद ने बड़ा फैसला सुना दिया। अदालत ने हसास इदारा हमला केस में 185 में से 108 मुलजिमान को सजा सुना दी। 77 अफराद को बरी कर दिया गया। जुनेद अफजल शाही को 3 साल कैद की सजा। फवाद चौधरी, जैन कुरैशी, खयाल कास्तरो समेत फैजुल्ला कामोका, राना असद महमूद खान, बिलाल अशरफ बसरा, हारून रशीद, अम्मारा रशीद, साहबजादा हसन रजा मुकदमे से बरी हो गए। अदालत ने पुलिस वैन नजर आतिश करने के केस का भी फैसला सुना दिया। 32 में से 28 मुलजिमान मुजरिम करार, 10-10 साल कैद की सजा। 4 मुलजिमान को बरी कर दिया गया। पीटीआई ने इंसदादी दहशतगर्दी अदालत फैसलाबाद का फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, पीटीआई के खिलाफ तमाम केसेस सियासी हैं, आइंदा के लाहे अमल का जल्द ऐलान करेंगे। पीटीआई सियासत में इंतशार और तशद्दुद पर यकीन नहीं रखती। पीटीआई को पार्लियामान से निकाला जा रहा है, अभी भी वक्त है, सिस्टम को बचाया जा सकता है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने इंसदादी दहशतगर्दी के फैसले को खुशाइन करार दे दिया। पीटीआई को आड़े हाथों लेते हुए कहा, मुल्क के लिए मनफी सोच रखने वालों की हौसला शिकनी होगी। इस फैसले के बाद ऐसी हरकत करने वाले एक बार नहीं कई बार सोचेंगे। लोगों को जबरदस्ती इदारों के खिलाफ उकसाकर हमले करना नाकाबिले बर्दाश्त है। तशद्दुद के जरिए गलबा हासिल करने की कोशिश को शिकस्त हुई। आने वाले दिनों में पीटीआई का एक खतरनाक मंसूबा मंजर आम पर लाऊंगा। पीटीआई को मजीद अरशद शरीफ जैसा खेल नहीं खेलने दूंगा। सेनेटर फैसल वाडा का बड़ा इंकशाफ। सोशल मीडिया पर जारी बयान में फैसल वाडा ने कहा, बानी पीटीआई की पीठ पर उन्हीं के लोगों ने खंजर घोंप रहे हैं। गंडापुर ने इक़्तिदार के आखिरी मराहिल में है, कैसे कैसे खंजर मारा गया, ये सब कौम को वतन वापसी पर बताऊंगा। आने वाले दिनों में पीटीआई की मजीद नाअहलियों का सिलसिला सब बताऊंगा। अहमद खान भच्चर पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर के ओहदे से फारिग। नोटिफिकेशन जारी। चंद रोज कबल इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने पीटीआई के अहमद चट्ठा और अहमद खान भच्चर को 9 मई केस में मुजरिम करार देते हुए 10 साल की सजा सुनाई थी। अहमद चट्ठा NH 66 वजीराबाद, जबकि अहमद खान भच्चर PP 87 मियांवाली से मुंतखब हुए थे। फैजाबाद एहतजाज केस में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इश्तिहारी का स्टेटस बरकरार। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद का पुलिस को अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करने का हुक्म। जज ताहिर अब्बास सिप्रा ने कहा कि इस्लामाबाद पुलिस वारंट गिरफ्तारी पर अमल करे। वकला की इस्तदा पर मजीद समाअत 6 अगस्त तक मुलतवी कर दी गई। इस्लामाबाद पुलिस भी पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ हरकत में आ गई। 41 रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी हासिल कर लिए। थाना कराची कंपनी के मुकदमे में इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने वारंट जारी किए। साबिक सदर आरिफ अलवी, नादिया खटक, शिबली फराज के नाम शामिल। फैसल जावेद, सलमान अकरम राजा, रऊफ हसन के भी वारंट जारी। वारंट गिरफ्तारी जारी होने वाले रहनुमाओं की तादाद 50 हो गई। पंजाब असम्बली में पीटीआई रुकन एजाज शफी 15 इजलासों के लिए मुअत्तल। नोटिफिकेशन के मुताबिक एजाज शफी के गैर शाइस्ता अल्फाज और अमल ने ईवान की नज़्म ज़ब्त को मुतासिर किया। रुकन असम्बली के गैर पार्लिमानी रवैये की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। एजाज शफी के रवैये ने ईवान की हुर्मत वक़ार को मशरू किया। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट की खाली नशिस्त पर ज़िमनी इलेक्शन में हुकूमती हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार रिटर्निंग ऑफिसर ने मशाल यूसुफजई की कामयाबी का फॉर्म 58 जारी कर दिया। मशाल यूसुफजई को 86 वोट मिले। अपोजिशन के हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार मेहताब जफर को 53 वोट मिले। तीसरी आज़ाद उम्मीदवार साइमा खालिद को 1 वोट मिला।
पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात में बड़ी पेशरफ। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का तिजारती मुआहदा तय पाने का ऐलान, सोशल मीडिया पर बयान जारी। कहा पाकिस्तान के साथ ट्रेड डील हतमी शक्ल इख्तियार कर चुकी। अब दोनों मुमालिक तवानाई के शोबे खुसूसन तेल की तनसीबात की तरक्की के लिए बाहमी इश्तराक से काम करेंगे। सदर ट्रंप का कहना था कि इस वक्त एक ऑयल कंपनी के इंतखाब के मरहले में है जो इस पार्टनरशिप की क़यादत करेगी। मुमकिन है एक दिन पाकिस्तान भारत को तेल फरोख्त करता नजर आए। वज़ीर आज़म और नायब वज़ीर आज़म का तारीखी तिजारती मुआहदे पर सदर ट्रंप से इजहार तशक्कुर। शहबाज शरीफ ने सोशल मीडिया पर जारी बयान में कहा, मुआहदे में सदर ट्रंप ने कायदाना किरदार अदा किया। ये तारीखी मुआहदा हमारे बढ़ते हुए ताउन को मजीद फरोग देगा। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने कहा कि यह मुआहदा मुआशी ताउन, तवानाई के शोबे में शराकत दारी और सरमायाकारी के नए मौके पैदा करेगा। पाकिस्तान अपनी मुआशी पोजीशन को मुस्तहकम बनाने की तरफ गामज़न है। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी से घाना के सफीर की मुलाकात। सदर की सफीर नजीब दुर्रानी को नई जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद। कहा पाकिस्तान और घाना के दोस्ताना ताल्लुकात को मजीद फरोग देने की जरूरत है। पाकिस्तान कारोबारी मौक़ों के लिए साजगार माहौल फराहम करता है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज से सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी की मुलाकात। पाक सऊदीया ताल्लुकात पर बातचीत, दिफाई शराकत दारी, मुश्तरका तरबियत, इंटेलिजेंस के तबादले और बाहमी ताउन को मजीद वुसअत देने पर इत्तेफाक। नवाज शरीफ और मरियम नवाज ने शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज और वली अहद के लिए नेक तमन्नाओं और दिली एहतराम का पैगाम दिया। मरियम नवाज ने कहा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब का रिश्ता बाहमी एतमाद, मुश्तरका इक़दार और देरीना अखुवत पर मबनी है। सऊदी अरब में मुकीम 25 लाख पाकिस्तानियों की मेज़बानी पर सऊदी हुकूमत के मशकूर हैं। मोदी पर जंगी जुनून सवार भारतीय इक़दामात खित्ते काम तबाह कर सकते हैं। जनूबी एशिया में क़याम अमन के मौजू पर मुनक़दा पॉलिसी डायलॉग से वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का खिताब। कहा खित्ते में होने वाली दहशत गर्दी में भारत मुलव्विस था। पहलगाम वाक़े में हमारा मौक़िफ़ यही था कि पाकिस्तान खुद दहशत गर्दी का शिकार रहा है। कोई ऐसा मुल्क बताएं जिसने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में 90,000 जानें गंवाई हों। ईरान के सदर का 2 रोज़ा सरकारी दौरा, 2 अगस्त को पाकिस्तान आएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकातें करेंगे। डॉक्टर मसूद पशेस्कियान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर दौरा करेंगे। दौरे का मकसद दोनों मुमालिक के दरमियान सियासी, मुआशी, मजहबी और सकाफती ताल्लुकात को फ़रोग देना है। CEO के इलेक्ट्रिक पर खातून को हिरासा करने का इल्जाम साबित। मुहतसिब आला सिंध का मुनसिलावी को ओहदे से हटाए जाने का हुक्म। 25 लाख रुपए जुर्माना भी आयद किया। 1 माह में जुर्माने की रकम अदा करने का हुक्म। जस्टिस रिटायर्ड शाहनवाज तारिक ने जुर्माना अदा न करने पर मुनसिलवी की मनकूला और गैर मनकूला जायदाद जब्त करने और शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट भी ब्लॉक करने का हुक्म दे दिया। हालिया फैसला इंतहाई तकलीफ देह है। कानूनी मुशीर के साथ फैसले का जायजा ले रहा हूँ। अपील करने के हक का इस्तेमाल करूंगा कि इलेक्ट्रिक के CEO मोनिस अलवी का बयान सामने आ गया। कहा, पेशा वराना ताल्लुकात में हमेशा दयानतदारी और वक़ार की इक़दार को बरकरार रखा। कानूनी अमल और उसको बरकरार रखने वाले इदारों का एहतराम करता हूँ। नताइज मेरी तजर्बा करदा सूरत हाल की हकीकत की अक्कासी नहीं करते। लाहौर हाई कोर्ट का अहम फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज पर जाली चेक का मुकदमा दर्ज करने का ट्रायल कोर्ट फैसला कलअदम करार। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम की सुलेमान शहबाज की दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सेशन कोर्ट ने 10 जुलाई को कानून के मुनाफी मुकदमा दर्ज करने के अहकाम दिए थे। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की जनीवा में ईरानी हममनसब डॉक्टर मोहम्मद बाकर कालिबाफ से मुलाकात। 2 तरफा पार्लिमानी ताल्लुकात को मजीद मुस्तहकम बनाने पर इत्तेफाक। ईरानी स्पीकर ने ईरान पर इजरायली जिहादियत के खिलाफ पाकिस्तान की जानिब से हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। अयाज सादिक का कहना था कि पाकिस्तान और ईरान के माबैन तारीखी, बरादराना और दोस्ताना ताल्लुकात पाए जाते हैं।
گلگت بلتستان کے ضلع خزر میں کلاؤڈ برسٹ کے باعث سیلاب آ گیا. درجنوں گھر، دکانوں اور اہم بنیادی ڈھانچوں بشمول ایک پاور اسٹیشن کو نقصان پہنچا. فیض آباد، دادآباد دیہات کے 8 مختلف مقامات پر اچانک سیلاب آیا. 42 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا. 65 گھروں میں سیلابی پانی داخل. 2 کلومیٹر طویل مرکزی سڑک اور 3 کلومیٹر لمبی پانی کی نہر میں متاثر ہوئی. علاقے میں ٹیلی فون اور موبائل نیٹ ورک شدید متاثر. لیکی مروت میں بارش کے باعث کمرے کی چھت گر گئی. ملبے تلے دب کر 3 افراد جاں بحق. افسوسناک واقعہ قلعہ گراؤنڈ سرائے نورنگ کے قریب پیش آیا. ریسکیو ٹیموں اور مقامی افراد نے لاشیں ملبے سے نکال کر اسپتال منتقل کر دی. جاں بحق ہونے والوں میں 15 سال کا شوکت اللہ، والدہ اور دادی شامل ہیں. نیلم جہلم ہائیڈرو پاور منصوبہ مزید 2 سال کے لیے بند رہے گا. منصوبے کی بندش سے بجلی کی پیداوار کی لاگت میں اضافہ، جبکہ ملک کے گردشی قرضے بھی بڑھ گئے. طویل بندش نے قومی خزانے کو اربوں روپے کا نقصان پہنچایا. صارفین کو سستی بجلی سے محروم رکھا. مئی 2024 میں زیر زمین سرنگوں میں پیدا ہونے والی ساختی نقص کے باعث یہ منصوبہ بند ہوا اور اب اس کی دوبارہ بحالی میں مزید 2 سال لگے. ملک بھر میں چینی کی قیمتوں میں کمی نہ آ سکی. عوام کو حکومتی نرخ پر چینی کی تلاش. حیدرآباد میں چینی 190 سے 200 روپے کلو ہو گئی. کراچی کے ریٹیل بازار میں چینی 180 سے 190 روپے کلو مل رہی ہے. کوئٹہ اور پشاور میں بھی چینی 180 روپے سے کم میں دستیاب نہیں. لاہور میں ڈیلرز اور شوگر ملز مالکان کا تنازع برقرار. ڈیلرز کا کہنا ہے کہ شوگر ملز مالکان 165 روپے پر چینی فراہم نہیں کر رہے. ہم کہاں سے دیں؟ کوئٹہ میں 2 معصوم بہنیں بے دردی سے قتل. بچیوں کو منہ میں کپڑا ٹھونس کر قتل کیا گیا. عمر 3 سے 5 سال کے درمیان شناخت یسرا اور میرب کے نام سے ہوئی. پولیس نے قتل ہونے والے بچیوں کے والدین کو بھی شامل تفتیش کر لیا. لاشیں گلی بینول سئی علاقے میں واقع ایک زیر تعمیر مکان سے ملی. بچیوں کے والدین کے درمیان 1.5 سال قبل علیحدگی ہو چکی تھی. دونوں خاندانوں کے درمیان تنازع بھی جاری تھا. کراچی میں پسند کی شادی کے خلاف نام نہاد غیرت کے نام پر ایک اور بھیانک واقعہ. بھائی نے بہن، بہنوئی اور معصوم بھانجے کو موت کے گھاٹ اتار دیا. مقتولین کا تعلق ضلع لسگیلا سے تھا. کراچی کے علاقے گلشن معمار میں سفاک ملزمان کی فائرنگ. 8 سالہ بچہ جاں بحق. بچے کو 4 ملزمان نے ذاتی رنجش پر اغوا کرنے کی کوشش کی. شور مچانے پر ملزم نے سر میں گولی مار کر قتل کر دیا. مخالفین نے بیوی اور ایک بچے کو پہلے سے اغوا کیا ہوا ہے. مقتول کے والد کا پولیس کو بیان. پنجاب میں فارسٹ رینجرز جنگلات کے تحفظ میں قابل قدر کردار ادا کر رہی ہیں. قدرتی وسائل کے تحفظ میں رینجرز کی خدمات ناقابل فراموش ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فارسٹ رینجرز کے عالمی دن پر پیغام. کہا، رینجرز کی تربیت اور کارکردگی میں مزید بہتری پنجاب حکومت کا عزم ہے. حکومت پنجاب، عوام اور رینجرز مل کر سرسبز پاکستان کے لیے کوشاں ہیں. کراچی کی باہمت خاتون پروفیسر ماں کا تاریخی اقدام. روڈ ایکسیڈنٹ میں جاں بحق 20 سالہ بیٹے کے دونوں گردے عطیہ کر دیے. بیٹے کی لاش ایمبولینس میں خود لے کر اسپتال پہنچی. میرا بیٹا تو نہیں رہا لیکن اس کے گردے کسی اور انسان کی زندگی بچا سکتے ہیں. ماں کا پیغام. اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے نئے کرنسی نوٹوں کے لیے ڈیزائن کا انتخاب کر لیا. منظوری اسٹیٹ بینک کے گورنر جمیل احمد نے دی. گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا ہے کہ نئے کرنسی نوٹوں کے لیے ایک ڈیزائن منتخب کر لیا گیا ہے جو کہ ایک بین الاقوامی ماہر نے تیار کیا ہے. نئے کرنسی نوٹوں پر باقاعدہ کام کابینہ کی منظوری کے بعد شروع کیا جائے گا. اسکردو میں جرمن خاتون کوہ پیما مہم جوئی کے دوران چل بسی. جرمن کوہ پیما مٹی کا تودا گرنے سے جان سے گئی. حادثہ 5700 میٹر کی بلندی پر پیش آیا. حادثے میں ایک خاتون کوہ پیما معمولی زخمی ہوئی جنہیں پاک فوج کے ہیلی کاپٹر نے ریسکیو کر لیا. بیس کیمپ منتقل کیا گیا. واقعہ ضلع گھانچے میں لیلا پیک کو سر کرنے کی کوشش کے دوران پیش آیا.
پاکستان کا ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ لانچ کر دیا گیا۔ پاکستان کے خلائی تحقیقی ادارے سپاکو کے ترجمان کے مطابق نیا ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹ چین کے رجانگ سینٹر سے راکٹ کے ذریعے روانہ کیا گیا۔ ترجمان نے بتایا کہ سیٹلائٹ زمین کے مشاہدے، زرعی نگرانی، ماحولیاتی تجربے کے شعبوں میں انقلاب برپا کر دے گا۔ سیٹلائٹ سی پیک علاقائی منصوبہ بندی، قدرتی وسائل کے انتظام کے منصوبوں کی نگرانی کرے گا۔ ترجمان نے بتایا کہ اس وقت پاکستان کے 5 سیٹلائٹ خلا میں موجود ہیں۔ روس نے اوریل نیوکلیئر آبدوز کے ذریعے دنیا کے سب سے تباہ کن کروز میزائل کا تجربہ کر لیا۔ روسی میڈیا کے مطابق یہ تجربہ بحرے برنٹس میں کیا گیا اور 949A انٹمی کلاس آبدوز روس کے جنگی جہازوں میں جدید ترین ہے۔ اسے کورنیٹ کروز میزائل سے لیس کیا گیا۔ انتہائی محفوظ تصور کیے جانے والے کیریئر اسٹرائک گروپ کو 500 کلومیٹر دور سے نشانہ بنا سکتے ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو ایک اور جھٹکا دے دیا۔ ایران سے تیل کی خفیہ تجارت کرنے والی بھارت میں قائم 7 کمپنیوں پر پابندیاں عائد کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ ایران تیل سے حاصل ہونے والی آمدنی کو مشرق وسطیٰ میں عدم استحکام پھیلانے اور اپنے عوام کے استحصال کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق 10 بحری جہازوں کے خلاف بھی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے جو ایرانی پیٹرولیم اور پیٹروکیمیکل مصنوعات کی نقل و حمل میں ملوث پائے گئے ہیں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم کا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کا اعلان۔ مارک کارنی نے کہا کہ یہ اقدام اسرائیل فلسطین تنازع کے 2 ریاستی حل کی امید کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے۔ غزہ میں شہریوں کی بگڑتی ہوئی صورتحال نے امن کے لیے مربوط بین الاقوامی اقدامات میں تاخیر کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑی۔ کینیڈا کی جانب سے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کی مشروط رضامندی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا رد عمل سامنے آ گیا۔ ایکس پر جاری بیان میں کہا کہ کینیڈا نے فلسطینی ریاست کی حمایت کا اعلان کیا ہے۔ اب امریکہ کا کینیڈا کے ساتھ تجارتی معاہدہ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اسرائیل نے کینیڈین وزیر اعظم کے اعلان کو مسترد کر دیا۔ کہا یہ اعلان حماس کی وحشیانہ بربریت کو جواز فراہم کرنے کی کوشش ہے۔ فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس نے اس اعلان کا خیر مقدم کرتے ہوئے اسے تاریخی فیصلہ قرار دیا۔ فرانس کا کہنا ہے وہ خطے میں امن کے امکانات کو بحال کرنے کے لیے کینیڈا کے ساتھ مل کر کام کرے گا۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا میں جدید ترین F-35 لڑاکا طیارہ گر کر تباہ۔ پائلٹ بحفاظت طیارے سے نکلنے میں کامیاب۔ طیارہ سینٹرل کیلیفورنیا میں نیول ایئر بیس سے اسٹیشن لیمور میں گرا۔ امریکی نیوی کی تصدیق، طیارہ گرنے کی وجوہات تاحال معلوم نہیں ہو سکی۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ طیارہ حادثے میں کسی کے زخمی ہونے کی اطلاعات نہیں ملی۔ فلسطین کے علاقے غزہ میں انسانی بحران مزید سنگین صورتحال اختیار کر گیا۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھوک سے مزید 7 افراد جاں بحق ہوئے۔ اسرائیل حماس جنگ کے آغاز سے اب تک 154 افراد قحط اور غذائی قلت سے اپنی جانیں گنوا چکے۔ 89 بچے اس میں شامل ہیں۔ عالمی ماہرین غذائی تحفظ سے خبردار کیا کہ غزہ میں قحط کا بدترین منظرنامہ اب عملی طور پر رونما ہو رہا ہے۔ غزہ میں امدادی سامان کے داخلے پر کوئی پابندی عائد نہیں، اسرائیل کا دعویٰ۔ سابق اسرائیلی وزیر اعظم ابو داؤد المرٹ نے غزہ میں جاری جنگ کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ کہا ہم نے غزہ میں اتنا قتل اور تباہی کر دی ہے کہ اب کافی ہے۔ قطر نے اکتوبر 2023 میں اسرائیل کو پیغام دیا تھا، حماس فوری یرغمالیوں کا تبادلہ کرنے کے لیے تیار تھا۔ ابو داؤد المرٹ نے مزید کہا کہ مجھے توقع نہیں تھی کہ حکومت قطر کے پیغام کو نظر انداز کر دے گی۔ نیتن یاہو نے ذاتی اور سیاسی مفادات کے لیے جنگ جاری رکھی ہوئی ہے۔ ویسٹ انڈیز سے ٹکراؤ کے لیے گرین شرٹس نے ہتھیار چمکا لیے۔ نوٹ ہل میں 3 T20 میچز کی سیریز کے لیے سخت ٹریننگ جاری۔ بیٹرز کی ہارڈ ہٹنگ پر بھرپور توجہ، بالرز نے بھی نیٹ میں خوب پسینہ بہایا۔ فیلڈنگ میں بہتری کے لیے کھلاڑی کو شان دکھائی دیے۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 T20 میچز کی سیریز کا آغاز کل سے ہوگا۔ پہلا میچ صبح 5 بجے شروع ہوگا۔
ورلڈ ایتھلیٹکس نے خواتین کھلاڑیوں کے لیے جینڈر ٹیسٹ لازمی قرار دے دیا۔ عالمی رینکنگ مقابلوں میں ویمن کیٹیگری میں شرکت کی خواہش مند ایتھلیٹس کو جینڈر ٹیسٹ کروانا ہوگا۔ کھلاڑی کے جنس کی تصدیق کے لیے SRY ٹیسٹ پلیئر کو زندگی میں ایک بار ہی کرانا ہوگا۔ خواتین کیٹیگری میں صرف منفی ٹیسٹ والی ایتھلیٹکس شریک ہو سکیں گی۔ 25 ستمبر سے ہونے والی ورلڈ ایتھلیٹکس چیمپئن شپ سے یہ قانون نافذ العمل ہوگا۔ پاکستانی نوجوان اسکواش پلیئر نے اسپین میں جاری ویلنشیا اوپن اسکواش کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ حمزہ خان نے ایونٹ کے ابتدائی دونوں راؤنڈز کے میچز آدھے گھنٹے سے کم وقت میں جیتے۔ دوسرے راؤنڈ کے میچز میں حمزہ نے تھرڈ سیڈ مصر کے یاسین اشرفی کو 3-0 سے ہرایا۔ اس سے قبل راؤنڈ میں حمزہ نے اسپین کے ہولو لوفینٹی کو صرف 27 منٹ میں شکست دی۔ اور تحریک آزادی کشمیر کے عظیم رہنما سردار محمد ابراہیم خان کی برسی آج منائی جا رہی ہے۔ وہ آزاد کشمیر کے پہلے بانی صدر تھے۔ 24 اکتوبر 1947 کو آزاد کشمیر میں بننے والی حکومت کی بنیاد رکھی۔ سردار محمد ابراہیم خان کا مقصد کشمیری مسلمانوں کو ڈوگرا کی غلامی سے نجات دلانا تھا۔ 19 جولائی 1947 کو غازی ملت کی رہائش گاہ پر قرارداد الحاق پاکستان بھی منظور ہوئی تھی۔